اس سال فروری اور مارچ میں بھارت میں 5 ریاستوں کی اسمبلیز کے انتخابات ہونے جا رہے ہیں، جن میں 2 بڑی ریاستیں اتر پردیش یا یو پی اور پنجاب ملک کی سیاست پہ خاصا اثر ڈالتے رہے ہیں۔ آئیے یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت میں چناؤ یا الیکشنز کیسے کرائے جاتے ہیں اور کیسے قومی اور علاقائی پارٹیاں ووٹوں کے لیے زور آزمائش کرتی ہیں۔ بھارت کا رقبہ امریکہ کے قریب ایک تہائی ہے، لیکن آبادی 3 گنا سے زائد، جہاں 90 کروڑ سے زائد رجسٹرڈ ووٹرز ہر 5 سال میں مرکزی اور ریاستی حکومتوں کا چناؤ کرتے ہیں۔ قومی اور علاقائی سیاسی جماعتیں جن کینڈیڈیٹس کو کھڑا کرتی ہیں، عوام ان میں سے اپنے نمائندوں کو منتخب کرتے ہیں۔ بھارت میں بائی کیمرل پالیٹی یعنی 2 عوامی مکانہ ہے، اس لیے پارلیمنٹ کے 2 ادارے ہیں، لوور ہاؤس یعنی ایوان زہر یا لوک سبھا اور اپر ہاؤس ایوان بالا یا راجیہ سبھا۔ مرکزی حکومت کے الیکشنز میں عوام براہ راست 543 نمائندوں کو لوک سبھا کے لیے منتخب کرتے ہیں، جس جماعت کو لوک سبھا میں آدھے سے زائد ارکان کا سپورٹ ملتا ہے اس کے لیڈر کو صدر یا پریسیڈنٹ آف انڈیا، وزیر اعظم نامزد کرتے ہیں، یعنی ملک کا نظام پرائم منسٹر اور ان کی کابینہ کے ہاتھ میں چلا جاتا ہے۔ وہیں پارلیمنٹ کے اپر ہاؤس یا راجیہ سبھا کے 233 ممبران کو ریاستی اسمبلیز کے ارکان انڈائریکٹ الیکشنز میں منتخب کرتے ہیں اور 12 کو پریسیڈنٹ آف انڈیا نومینیٹ کر سکتے ہیں۔ راجیہ سبھا کے ارکان کی مدت 6 سال ہوتی ہے۔ اب بات آتی ہے ریاستوں میں ہونے والے اسمبلی الیکشنز کی۔ بھارت کی 28 ریاستوں میں بھی ہر 5 سال میں انتخابات ہوتے ہیں۔ جس جماعت کو اسمبلی میں اکثریت کا سپورٹ حاصل ہوتا ہے وہ صوبے میں حکومت بناتی ہے۔ بھارت میں فیڈرل سسٹم آف گورنمنٹ ہے، جہاں آئین کے مطابق اختیارات مرکزی اور ریاستی حکومتوں میں تقسیم ہیں، لیکن الیکشنز کروانے کی ذمہ داری الیکشن کمیشن آف انڈیا کے کندھوں پہ رہتی ہے، جو کہ ایک آزاد آئینی ادارہ ہے۔ انتخابات کے اعلان کے ساتھ ہی 3 ممبران والا الیکشن کمیشن ماڈل کوڈ آف کنڈکٹ یا ضابطہ اخلاق لاگو کر دیتا ہے۔ بھارت میں الیکشن انٹرم یا عبوری سیٹ اپ کے تحت نہیں ہوتا ہے۔ دونوں مرکزی اور ریاستی حکومتیں تو اپنی جگہ قائم رہتی ہیں، لیکن ان کے اختیارات خاص کر انتظامیہ پر پورا اختیار الیکشن کمیشن کا ہو جاتا ہے۔ اب جیسے حال میں ہونے والے 5 ریاستی انتخابات کورونا کی تیسری لہر کے بیچ کرائے جا رہے ہیں، تو الیکشن کمیشن نے بڑے سیاسی جلسوں پہ روک لگا دی ہے اور پولیٹیکل پارٹیز کو سخت ہدایت دی ہے کہ فی الحال انتخابی مہم ورچوئل یا آن لائن چلائی جائیں۔ امیدواروں کے خرچے کی بھی حد طے کی گئی ہے۔ مرکزی الیکشنز میں خرچ کی حد 40 لاکھ اور صوبائی الیکشنز میں 28 لاکھ رکھی گئی ہے۔ امیدواروں کو پرچہ داخل کرتے وقت بتانا ہوتا ہے کہ ان کے اور ان کے پریوار کے پاس کتنی گاڑیاں، جائیداد اور پیسہ ہے۔ ان کو اپنا کرمنل ریکارڈ بتانا پڑتا ہے، اور اس بار تو سیاسی جماعتوں کو عوام کے سامنے یہ بھی اعلان کرنا پڑے گا کہ کن کرمنل ریکارڈ والے امیدواروں کو نمائندگی دی گئی ہے اور کس وجہ سے۔ بھارت ان ملکوں میں سے ہے جہاں امیدواروں کی قسمت بیلٹ باکسز میں نہیں بلکہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین یا ای وی ایم میں بند ہو جاتی ہے۔ کینڈیڈیٹ کے نام اور انتخابی نشان کے آگے والے بٹن دبا کر ووٹرز اپنی پسند کا اظہار کرتے ہیں۔ 5 ریاستوں کے انتخابات میں الیکشن کمیشن نے ایک نئی پہل کی ہے کہ 80 سال سے زائد عمر کے بزرگ اور ڈسیبلڈ یا اسپیشلی ایبلڈ لوگ پوسٹل بیلٹ یا ڈاک کے ذریعے اپنا ووٹ ڈال سکتے ہیں، پر رقبہ بڑا ہونے کی وجہ سے ووٹ ایک دن میں نہیں، فیزز میں اور کئی فیزز میں ڈالے جاتے ہیں، لیکن ان کی گنتی ایک ہی دن میں کی جاتی ہے۔ سمیت پانڈے، وائس آف امریکہ، نیو دہلی۔